بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں سب ٹھیک ٹھاک خیریت سے مزے سے ہوں گے. تو میں نے آپ سے کہنا تھا, اگر آپ کو میری ریسیپیز اچھی لگتی ہیں تو آپ نے اس کو ضرور لائک کرنا ہے, اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے, اور بیل آئیکن ضرور پریس کرنا ہے. تو چلے اسٹارٹ کرتے ہیں بنانا پھر ڈابا چکن کڑھائی میرے اسٹائل میں, مزیدار قسم کی. یہ میں نے فل چکن لے لی ہے, اور اس کے میں نے بڑے بڑے 8 پیس کروا لیے ہیں, اور اچھی طرح اس کو واش کر لیا ہے. اور یہ جو بون لیس پیس ہوتے ہیں اس پر میں نے اس طرح کٹ لگا لیا ہے تاکہ یہ اچھے سے یہ اندر تک پکے اور اس میں فلیور آئے. تو اب میں اس کو کڑھائی میں ڈال لوں گی, اور فلیم میں نے تقریباً سلو رکھی ہوئی ہے اس وقت. دو چھوٹے پیاز لے کر میں نے اس طرح ان کو چاپڈ کر لیا ہے, اور 3 بڑے سائز کے ٹماٹر ان کو میں نے اس طرح سلائز میں کاٹ لیا ہے. اس کو ہم اس میں شامل کر لیں گے چکن میں. آپ چاہے تو سلائز انین کاٹ سکتے ہیں, لیکن میں نے چاپڈ کاٹا ہے اس لیے کہ جلدی سے یہ گل جائیں گے. اور 1 ٹی اسپون بھر کر ہم ڈالیں گے اس میں ہمارا گارلک ڈالیں گے. لہسن کو میں نے تھوڑا موٹا موٹا پیس لیا ہے, اور 1 ٹی اسپون بھر کر میں ڈال رہی ہوں نمک اس میں. اور اب اس کو اچھے سے ہم مکس کر لیں گے. اور ہم نے جو اس کی فلیم ہے ہم نے رکھنی ہے میڈیم, اور یہ ٹماٹر اور جو چکن ہے یہ اپنا پانی چھوڑیں گے, اور ہم اس کو کور کر دیں گے. کور کر کے اس کو کیا کرنا ہے کہ تقریباً 15 منٹ ہم نے کک کرنا ہے میڈیم فلیم پر, تاکہ اپنے ہی پانی میں چکن اور ٹماٹر ہمارے اچھے سے گل جائے, ساتھ پیاز گل جائے. تو ساتھ ساتھ میں اس کو چیک بھی کرتی رہوں گی, تو آپ بھی ساتھ ساتھ چیک کرتے رہیجیے گا اگر آپ کک کریں تو. اور ساتھ ہی میں کیا کر رہی ہوں کہ یہ میرے پاس گرم مسالہ ہے ثابت, اس کو میں موٹا موٹا پیس لوں گی. میرے پاس کالی مرچیں ہیں, سفید زیرہ, لونگیں, دال چینی, بڑی الائچی. ٹھیک ہے, اس کو ہم پیس لیتے ہیں. ابھی تھوڑا موٹا موٹا پیسنا ہے اس کو. یہ ہمارا تقریباً ریڈی ہو چکا ہے پیسا مسالہ. آپ چاہیں تو اس کو گرائنڈ بھی کر سکتے ہیں. تو جو ہمارا چکن ہے دیکھیں, یہ تقریباً اس کا پانی ڈرائی ہو چکا ہے. میں نے اس کو 2 دفعہ چیک کر لیا تھا درمیان میں. اور اب میں اس میں ایڈ کروں گی آئل. آئل میرے پاس تقریباً 1 کپ ہے, آپ اپنے حساب سے کم زیادہ کر لیجئے گا آئل. اور اب میں اس میں شامل کروں گی ہماری اسپائسیز. یہ جو میں نے گرم مسالہ پیسا تھا یہ 1 ٹیبل اسپون بھر کر ہے, یہ ہم اس میں ایڈ کر لیں گے. اور 1.5 ٹی اسپون میں ڈالوں گی بھر کر ریڈ چلیز, اور 1/2 ٹی اسپون میں اس میں ابھی ایڈ کروں گی ہلدی. 2 ٹی اسپون بھر کر میرے پاس خشک دھنیا ہے, یہ میں ایڈ کر رہی ہوں. اور جو سالٹ ہے میں نے آلریڈی ڈالا تھا اسٹارٹنگ میں, تو ابھی ہمیں ضرورت نہیں ہے. اب ہم اس کو اچھے سے اس کو بھونیں گے. اس کی 10 منٹ ہم نے صحیح طرح بنائی کرنی ہے. اور یہ ہمارے تقریباً 10 منٹ ہونے والے. اور اب میں اس میں ایڈ کروں گی یوگرٹ. یہ دہی ہے میرے پاس, 1/2 بول ہے میرے پاس, اور میں نے اچھی طرح اس کو پھینٹ لیا تھا. اور اب یہ شامل کر کے ہم نے اس کو مزید ہم نے بھوننا ہے اچھی طرح, تاکہ ہمارا جو دہی ہے اس کا پانی بھی ڈرائی ہو جائے, اور چکن ہمارا اچھے سے بن جائے. کیونکہ دہی ابھی پانی چھوڑے گا اپنا, اس دوران ہمارا چکن اور اچھے سے بن جائے گا. نمک اور مرچی آپ اپنے حساب سے زیادہ کم کر سکتے ہیں. اور یہ دیکھیں ہمارا یوگرٹ, اس کا پانی تقریباً ڈرائی ہو چکا ہے. اور اب میں اس کو 10 منٹ کے لیے بالکل سلو فلیم پر رکھ دوں گی کور کر کے. اور یہ ہمارے 10 منٹ ہو چکے ہیں, اور میں نے اس کی جو فلیم ہے میں نے سلو سے میں نے میڈیم کر دی ہے اب. اور اب میں اس میں شامل کروں گی, یہ میرے پاس ادرک ہے اس طرح میں نے کاٹ لیا, اور ساتھ میرے پاس ہری مرچیں 4 میں نے لے لی ہیں, ان کو اچھی طرح میں نے واش کر لیا ہے. یہ ہم شامل کر کے اس میں, اور میکسیمم ہم نے 2 منٹ کک کرنا ہے میڈیم فلیم پر, کیونکہ ہمارا جو چکن ہے وہ بہت اچھے سے گلا ہوا ہے, بھنا ہوا ہے. تو 2 منٹ سے زیادہ ہم نے اس کو کک نہیں کرنا. اور اب میں نے اس کی جو فلیم ہے میں نے آف کر دی ہے, اور اب میں اس کو ڈش آؤٹ کر لوں گی. تو لیجئے فرینڈس, ہماری زبردست قسم کی ڈابا چکن کڑھائی ریڈی ہے. بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے, ٹرسٹ می بہت مزیدار بنی ہے.
आपने ये रेसिपी मेरी जरूर ट्राई करनी है। ओके फ्रेंड्स, लेट मी हैव अ डिनर एंड डेफिनेटली यू फाइंड फन। अल्लाह हाफिज़। और अपना, अपने बड़ों का, अपने बच्चों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। दुआ में हमें याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।